जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सुलासी मजीद फ़ी के बाब इफ़आल के बारे में हम बात कर रहे थे। उसकी माजी और मुजारे की गर्दानों की बात कर रहे थे हम। फ़ेले माजी मारूफ व मजहूल। अभी तो फिलहाल मारूफी की बात रखते हैं और फ़ेले मुजारे या जो भी हमें मिल जाती है मिसाल। फ़ेले मुजारे ये हमारा जो है मारूफ व मजहूल। ठीक है, बाब इफ़आल और सुलासी मजीद फ़ी। जी, पहली जो मुझे मिसाल मिली, एक तो हम ऑलरेडी कर भी चुके हुए हैं, बहुत दफ़ा इसका जिक्र कर चुके हैं। वही है इन्ना अनज़लना हु फी लैलतुल क़द्र। ठीक है, ये तो हम बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए उसको मैं दोबारा नहीं रिपीट करी। इन्ना अनज़लना यकीनन हमने नाजिल किया। नाजिल कैसा किया? अब यहाँ पे अनज़लना, उसकी हमजा ने बताया मजीद फी का बाब इफ़आल है, और हम जानते हैं कि उसकी जो क्वालिटीज हमने पढ़ी थी वो क्या क्या थी। पहले नंबर पे कौन बताएगा कि क्या क्वालिटी पढ़ी थी, क्या क्या आती है इसके अंदर? ज्यादातर मुताद्दी होता है जी, और मुतादी का मतलब क्या होता है? एक्शन किस पे हो रहा है? एक्शन दूसरे पे हो रहा है, किसी दूसरे इसमें के ऊपर हो मफूल रहा है। ठीक है, तो ज्यादातर हमारा फेल मुतादी है, यानी कि एक्शन किसी दूसरे पे हो रहा है, और कभी कभी क्या हो रहा है, फिर लाजिम भी आ जाता लाजिम भी हो सकता है। है ठीक है, उसको। 100% ये नहीं है कि लाजमी ही मुतादी होगा, यानी कि इसमें ज्यादातर काम किसी दूसरे के ऊपर किया जा रहा है, यानी कि फाइल कोई और है और कोई और इसम है जो कि मफूल है, अपनी जात के ऊपर काम नहीं कर रहे। नंबर 2, इसमें क्या क्वालिटी है कौसर? जी बाजी, ये इन बाबों के नाम हमें बताता है कि ये फेल किन मानों में इस्तेमाल होता है। ठीक है, नहीं इसमें और क्वालिटी क्या आती है इसके अंदर? मुबालगे का मुबालेगा पाया जाता है, बिल्कुल मुबालेगा पाया जाता है, शिद्दत या मुबालेगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक हो गया, यानी कि काम का जी बहुत ज्यादा किया जाना। और नंबर 3 पे कौन सी मेन क्वालिटी है जो ज्यादा अभी हमने कॉमन ही सिर्फ देखी? सिर्फ एक एक बार दफा का काम किया एक्शन। होने जी, इस बाब में एक दफा सिर्फ एक्शन होता है, काम एक ही दफा किया एक बार जाएगा। काम का होने का मौका दिया जाता है। बिल्कुल ठीक हो गया, लेकिन असल जो पॉइंट है कि इसमें हम इन 3 चीजों को जिक्र नहीं कर रहे। तर्जुमे में इसका कोई, तर्जुमे में यही हो रहा है कि बेशक हमने ही नाजिल किया उसको, यानी कि उस कुरान को लैलतुल कदर में। अब मैं ये तो नहीं कह रही कि बेशक हमने बहुत ही ज्यादा से कुरान को एक ही मर्तबा नाजिल किया, ऐसे कोई तर्जमा किया हमने? या कुरान में कभी ऐसा तर्जमा पढ़ा आपने? ना ना जी। नहीं पढ़ा ना, तो तर्जमा वही रहेगा, लेकिन हमें खुद को पता है कि यहाँ पे काम बहुत ज्यादा हुआ, मुबालगे के साथ हुआ, एक ही दफा हुआ, और एक फाइल ने किसी दूसरे इसम के ऊपर एक्शन किया। तो अब इससे हमने अंदाजा लगाया कि ये जो नजूल है, ये कभी दुनिया के नजूल की बात नहीं हो रही हो सकती। ये कौन सा नजूल है? इस लोहे महफूज पर जो लोहे नज़ुल हुआ। महफूज के नाजिल होने का, कुरान का नजूल का जिक्र है। ठीक है, लेकिन आप देख रहे हो कि तर्जमे में कोई जिक्र नहीं हो रहा, कोई अजाफी चीज हमने नहीं इसमें जिक्र की। अब ये सूरत यूसुफ की आयत नंबर 2 है, जिसमें फिर यही आया इन्ना अनजलनाहु कुरआनन। कुरआनन
अरबिया, अरबियन, लअल्लकुम ताक़िलून। कौन तर्जमा करेगा? आयत नंबर क्या है सूरह यूसुफ की? आयत नंबर 2। बेशक हमने नाजिल किया इस कुरान को अरबी में ताकि वो तुम सब समझ ला- सको। आप लोग ना बेटा प्लीज हाथ उठा लिया करें ताकि मैं नाम जिसका लूं वो बोल ले, ठीक है? इस तरह 4 लोग एक साथ, ताकि बारी बारी सब बोल लें, सबकी बारी आए, ठीक है? नेक्स्ट टाइम जो एक दफा बोल लेगा वो दोबारा नहीं बोलेगा। जी आबिदा, अभी आप मुकम्मल कर लो। जी। बेशक हमने नाजिल किया कुरान को अरबी में ताकि तुम ताक़िलून, लालकुम ताकि तुम अकल सीखो। बिल्कुल, ताक़िलून। जी, यूसुफ की आयत नंबर 2 है। क्या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यकीनन हमने उतारा उससे, यानी कि उस कुरान को बतौर अरबी, अरबी जबान में, शायद कि तुम समझो, यानी कि अरब के ऊपर अरबी में ही नाजिल किया अल्लाह ताला ने। किस वजह से? ताकि वो समझ सकें। तो बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज हमारे लिए क्या है कि अल्लाह ताला चाहते हैं कि इस कुरान को हम समझ के पढ़ें। तो जिनकी तो वो जबान थी वो तो वैसी समझ गए पढ़ के, लेकिन हमारे लिए क्या हुक्म है कि जिनकी वो ये जबान नहीं है वो फिर खुद इसको समझें, इस जबान को समझें, इस जबान को याद करें और फिर समझें, ठीक है? हम कहते हैं जो भी हम पढ़ेंगे वो हम समझेंगे, इस कुरान की हर आयत को हम ये समझ के पढ़ेंगे कि वो हमारे लिए हुक्म है, वो हमारे लिए अल्लाह ताला ने नाजिल की है। हम ये नहीं समझेंगे कि ये कोई ईसाइयों के लिए, यहूदियों के लिए, हजरत इब्राहिम के लिए, कि यूसुफ के लिए, कि किसके लिए। अल्लाह ताला जिससे मर्जी कलाम कर रहे हो, वो मैसेज असल में हमारे लिए है कि हमें अल्लाह ताला ये हुक्म दे रहे हैं, ठीक है, कि हम ये ऐसा अमल करें। तो अल्लाह ताला ने जब कहा कि कुरान हमने नाजिल किया, तो अब यहाँ ओवरऑल बात हो रही है पूरे कुरान की, इसलिए ये वाहिद एक के तौर पे इसको जिक्र किया गया है। पूरे कुरान के स्टेप बाय स्टेप नजूल की बात तो नहीं हो रही ना, ओवरऑल कुरान की बात हो रही है कि पूरा कुरान जो मैंने नाजिल किया आपके आपके ऊपर, वो क्यों किया? वो अरबी में किया, और वजह क्या है? ताकि तुम अकल करो, ताकि उसको समझ सको। अकल करने का क्या मतलब है? अकल से काम लो, यानी कि उसको पढ़ के अपने अकल से काम लो, यानी कि जिस चीज से रुकने का हुक्म दिया रुक जाओ, और जिस चीज से पे अमल करने का हुक्म दिया अमल करो। यही अकल का तकाजा है ना। अकल का तकाजा ये तो नहीं है कि उसके बरक्स करें, जो अल्लाह ने हुक्म दिया हम उसके अगेंस्ट करें, जिससे रोका है उसको करें, और जिस पे करने का हुक्म दिया उसके हम खिलाफ करें। ये अकल का तकाजा तो नहीं ना। अकल का तकाजा तो यही है कि जैसा जैसा अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं वैसा वैसा अमल करें, ठीक है? लेकिन आपने देखा कि कोई अलहदा से वर्ड तो दाखिल नहीं हो गया ना अंजलना, हमजा आने की वजह से, ठीक है? अब इसके बाद सूरतुल मायदा है, और मायदा की आयत नंबर 44 है। इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया वो मन लम, मन किसके लिए आता है? जानदार के है क्या लम? मन जो है कौन इसम मौसूल, फिर अब सब ऐसे बोल रहे हो। जी समीना खान, टीचर इसम मौसूल है माँ के साथ उस्मा मन। आपने भी हाथ उठाए बगैर बोल रहे। ओ सॉरी टीचर। जी समीना आप बताओगे? सिर्फ समीना का हाथ उठा हुआ है। मुझे तो आता ही नहीं।
من اسم موصول ہے اور یہ عاقل کے لیے آتا ہے. بالکل، دو اسم موصول ہیں، ایک من اور ایک ماں. ٹھیک ہے، اسم موصول کیا ہوتا ہے؟ ایک کنیکٹر جو دو جملوں کو آپس میں ملا رہا ہو. اور اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پچھلا جملہ اگلا جملہ ایک ہی جملہ ہے، یعنی کہ ان کا آپس میں جو پہلے جملے میں بات کی گئی ہے وہی آگے کنٹینیو ہو رہی ہے. تو جب کسی عاقل کے لیے، عاقل میں تین لوگ آتے ہیں، انسان، جن اور فرشتے. تو جب کسی عاقل کی بات ہو رہی ہو تو من کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور ان تین کے علاوہ جتنی بھی اسم ہیں وہ غیر عاقل کہلاتے ہیں، جس میں چاند، سورج، ستارہ، دیوار، بتی، پنکھا، یہ سارے غیر عاقل ہیں. اس میں ایون کیڑے مکوڑے، چرند پرند، جانور، یہ سب غیر عاقل ہیں. ان کے لیے جب استعمال ہوگا تو ماں کا ورڈ استعمال ہوگا، ماں موصولہ. اور جب انسان، جن یا فرشتوں کی بات ہوگی تو من کا لفظ استعمال ہوگا. اور اسم موصول کے بعد ہمیشہ صلۃ الموصول ہوتا ہے، یعنی کہ اب پچھلے جملے سے ملا ہوا جملہ. تو اب یہاں پہ کہا جا رہا ہے من جس نے لم کا کیا مطلب ہوتا ہے، اور لم کے بارے میں ہم نے کیا سیکھا ہوا ہے. ساتھ ساتھ آپ کا ٹیسٹ بھی ہوتا جائے. جی، لم کیا ہے اور کیا اس کے بارے میں سیکھا ہوا ہے. جی عظما. ٹیچر یہ جازمت المضارع. بالکل، جازمت المضارع. جازمت المضارع ٹیچر کا یہ کیا جازم مطلب ہوتا ہے کہ یہ مضارع ٹیچر سے یہ پہلے مضارع کو آتا ہے، اور اس مضارع کو، جو مضارع کی اینڈنگ ساکن ہمیشہ کرے گا. پیش کے اوپر ہوتی ہے، وہ ساکن کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ شکیلہ بتاؤ گے جازمت المضارع کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں؟ ٹیچر ماضی سے بھی پہلے. ان، لم، لما، لام کیف اور فا سببیہ. فا سببیہ بھی آتا ہے اس میں؟ جی، یہ ایک لسٹ ملی تھی نا مجھے، اس میں یہ لکھا ہوا تھا فا سببیہ. ٹھیک ہو گیا. بیسکلی فا سببیہ بھی ہم شامل کر لیتے ہیں، لیکن بیسکلی چار ہیں: لم، لما، لا اور لامز لی. ٹھیک ہے، یہ جس کو ہم ول یا فل کے طور پہ دیکھتے ہیں زیادہ تر. تو یہ سارے جازمت المضارع ہے، یہ ہمیشہ مضارع سے پہلے آتے ہیں. اس کا مطلب ہے اس کے فوری بعد لازمی ایک مضارع ہوگا، اور اس کی لاسٹ حرکت پیش والی جو ہے وہ ساکن میں بدل چکی ہوگی. اور اگر اس کے آگے آنی، اونا، اینا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اعرابی گرا دیتا ہے، نون اعرابی. نون نون نظر اعرابی نہیں آئے گا، ہوگا. نون اعرابی گما ہوا ہوگا، گرا ہوا ہوگا. تو اب اس کا مطلب ہے اس کے بعد مضارع ہے وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ. اب یہ آ گیا انزلہ. جی، کون ترجمہ کرے گا جس نے ابھی تک نہیں کیا؟ افشاں خان. من کا کیا مطلب ہے؟ جو کوئی. بالکل، اور جو کوئی ہے وہ جس نے، لم، جس نے، نہیں، حرف جازمہ نہیں، یحکم. وہ حکم دیتے. جی، ایک اور بات یاد رکھنی ہے، شاید آپ کے ذہن سے نکل گئی، کہ لم جب بھی آتا ہے فعل مضارع سے پہلے تو وہ مضارع کی پریزنٹ اینڈ فیوچر کو پاسٹ میں بدل دیتا ہے. جی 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 ٹیچر. یہ سب نے یاد رکھنا ہے کہ جب بھی لم آئے گا فعل مضارع سے پہلے، وہ مضارع کی جو زمانہ، حال اور مستقبل ہے اس کو وہ ماضی میں لے جائے گا. تو جس کسی نے نہیں یحکم فیصلہ کیا پاسٹ میں، بما ساتھ اس کے جو انزل اللہ، کیا ہوا؟ نازل کیا اللہ نے. جی، جو نازل کیا اللہ نے. جی، اتارا اللہ نے. فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، تو بس پھر وہی سب کافر ہیں. یعنی کہ جس نے اللہ کے حکموں کے مطابق فیصلہ نہیں کیا،
اللہ کے نازل کیے ہوئے احکامات کے مطابق فیصلہ نہیں کیا تو پھر وہ سب کون ہے؟ فَأُولَئِکَ، بس وہی سب کافر ہیں، یعنی کہ اللہ کا انکار کرنے والے. ٹھیک ہے، تو انزلہ کا اپنے سمپل ترجمہ کیا ہے کہ نازل کیا اللہ نے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ بھی اوور آل ایز اے ہول لیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، نازل کیا کیا؟ قرآن مجید، احکامات، تو ایز اے ہول اس کو لیا جا رہا ہے، یعنی کہ وہ احکامات زیادہ سے ہیں یا قرآن زیادہ سا ہے، اور وہ لیکن ایک ہی دفعہ میں ہم اس کا ذکر کر رہے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا کہ اس میں کوئی بھی اضافی میننگ ہم داخل نہیں کر رہے، جو اصل پوائنٹ میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں. ترجمہ صرف نازل ہونے کا ہی کیا جا رہا ہے، کوئی ہم ایکسٹرا ورڈ اس میں داخل نہیں کر رہے. یا آپ کے ذہن میں پریشانی لا سکتا ہے نا کہ اب یہ باب فعال آ گیا تو اب میں کیا اس میں بڑھاؤں، کیا ترجمے میں اضافہ کروں. سمجھ آ رہی ہے کہ اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کہیں بھی کچھ بھی آپ نے ایکسٹرا میننگ نہیں ڈال رہے، بس آپ کو اندر سے پتا ہے کہ یہ اگر باب افعال ہے تو اس میں کیا کیا ہوگا، کہ کام زیادہ جی سا ہوگا. ٹھیک ہے، جی جی. اب یوسف 106 ہے. وما یؤمنو، وما یؤمنو، یہ کیا ورڈ ہے؟ یؤمنو. فعل مضارع ہے. ٹیچر یہ بھی باب افعال سے ہی ہے، یؤمنو. غیر صحیح فعل. ہاتھ کس نے نہیں اٹھایا؟ کوثر بتائے گی. جی بیٹا. جی یہ غیر صحیح فعل کا ہے، مضارع معروف. بالکل فعل مضارع ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ یہ یتان جو ہے پیش والی ہے. کیا پاسبلٹی ہوتی ہے جب کوئی علامت مضارع پیش والی ہو تو کیا کیا پاسبلٹی ہوتی ہے؟ یا تو مجہول ہوگا، لیکن یہ تو مضارع ہے. مضارع بھی تو مجہول ہو سکتا ہے نا بیٹا، ماضی بھی مجہول ہوتا ہے، مضارع بھی مجہول ہوتا ہے. ہاں، فلا یفعلو. تو پہلی پاسبلٹی کیا ہوتی ہے کہ وہ مجہول ہوگا، لیکن پھر ہمیں کنفرم کرنا ہوتا ہے اس کی آئین کلمہ کو دیکھ کے. تو مضارع اس کی میں نہیں ہے، آئین کیسی ہوتی ہے مجہول کی؟ کسرہ ہوتی ہے. بالکل اس کے اوپر کسرہ ہوتی ہے. تو اگر کسرہ نہ ہو تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مضارع معروف ہوگا. معروف ہے. اب ہمیں پتہ ہے کہ ثلاثی مجرد میں تو کبھی آ ہی نہیں سکتا مجہول. نہیں. ٹھیک ہے نا، وہاں تو صرف اگر پیش والا ہے تو وہ مجہول ہے، اور اگر زبر والا ہے تو وہ معروف ہے. اس میں تو ہم نے پڑھی نہیں کوئی معروف کی شکل جو پیش میں ہو. اس کا مطلب ہے ثلاثی جی. مجرد آؤٹ ہو گیا. ہاں. اس کا مطلب ہے مزید فی ہے. تو مزید فی میں کتنے 8 میں سے کتنے ابواب ہیں جس کی معروف جو ہے وہ پیش سے شروع ہوتی ہے؟ معروف جو پیش باب افعال میں ٹوٹل کتنے ہیں یہ سوال ہے. 3 ہے. جی 3 ہے باب. پھر ہاتھ اب یہ ٹریننگ دے رہی ہوں میں، ہاتھ اٹھائے بغیر کوئی نہیں بولے گا. مجھے وہ ادھر جانا آتا نہیں، میں ہاتھ اٹھاؤں پتہ اچھا نہیں کیا پریس کرنا ہے. صحیح تھا، میں چاہتی ہوں سب کی باری آئے نا، سب سیکھیں. جی پھر وہ بالکل. خاموش لوگ خاموش ہی رہ جاتے ہیں بیچارے، سیکھنے ہاں سے پھر میں رہ ہاتھ نہیں جاتے ہیں. اٹھاتی، پھر میری باری نہیں آتی. اچھا باب افعال، باب مفعلہ. جی 3 ہے، اور آپ نے بتایا 3 ہے، باب افعال، مفاعلہ، اور تیسرا تیسرا صرف تفاعل. نہیں پہلے 3 ابواب. پہلے 3 جب ہم نے ابواب. رول جی. سیکھا تھا تو ہم نے مزید فی کا کیا سیکھا تھا؟ پہلی 3 یتان پیش والی، باقی سب زبر والی. یاد ہے ہم رول سیکھتے ہیں اس کا، پہلی 3 یتان پیش والی، باقی سب زبر والی. تو اس کا مطلب ہے پہلی 3 ہی ہوں گی نا، باب افعال، تفعیل اور مفاعلہ. جی جی جی. اس کا مطلب ہے یؤمنو جو ہے ان پہلے 3 میں سے ایک لفظ ہے. اب نیکسٹ ہم نے یہ سیکھنا ہے
کہ ان تین میں سے کون سا والا ہے. شکیلا آپ بتاؤ, نشانیوں سے بتاؤ گے کہ کون سا نہیں ہو سکتا اور کون سا ہو سکتا ہے. ٹیچر پہلے افعال میں دیکھیں گے تو اس کے لیے ہمیں حمزے مطلب اس میں اگر افعال کا بولیں گے تو ہم حمزہ ہوتی ہے ماضی میں, اور مضارع میں جو ہے وہ پیش ہوتا ہے مضارع اس پہ مضارع کے یتان پر, اور عین کلمہ زیر والا ہوتا ہے, اور آخری لفظ جو حرف ہوتا ہے وہ پیش کے ساتھ ہوتا ہے. اور جو مفعلہ ہوتا ہے اس میں جو ہے فا کلمے کے بعد الف ہوتا ہے, تو اس لیے وہ بھی نہیں ہوگا, اور تفعیل میں شدہ ہوتی ہے تو اس لیے یہ وہ بھی نہیں ہے. تو ہم اس کو افعال میں لیں گے کہ یہ افعال کا وہ ہے مضارع. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہمیں پتہ ہے کہ پیش معروف کی صرف پہلی تین گردانوں میں آتا ہے, افعال, تفعیل اور مفاعلہ. اب ہم نے پہچاننا ان تین میں سے کون سا ہے. تو ہمیں پتہ ہے کہ تفعیل کی عین میم کے اوپر شدہ ہونی چاہیے تھی, نہیں ہے. مفاعلہ میں ہمیں پتہ ہے کہ حمزہ کے بعد الف ہونی چاہیے تھی, وہ بھی نہیں ہے. تو اس سے صاف ہمیں پتہ چل گیا کہ اس کا تعلق باب افعال سے ہے. باب افعال کے شروع میں حمزہ آتی ہے, لیکن جب یہ تان لگتی ہے تو ہم نے سیکھا کہ وہ حمزہ اس کے پیچھے چھپ جاتی ہے. جیسے ہم علامت مضارع ہٹائیں گے تو اس کی حمزہ واپس نکل کے آ جائے گی. تو اب اس کی حمزہ پیچھے کیونکہ چھپی ہوئی ہے اس لیے ہمیں نظر نہیں آ رہی, اور ہمیں یہ مزید فی لگ ہی نہیں رہا. ٹھیک ہے, تو اس لیے یہ باب افعال سے ہے. اس کی پیش نے بتا دیا کہ یہ باب افعال سے ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ بھی باب افعال سے ہے, تو ہمیں اب اس کا بھی ترجمہ کر کے دیکھتے ہیں کہ کیا اس میں کوئی اضافہ ہوا ہے ترجمے میں, کہ سمپل ہمارا ترجمہ ہو گیا ہے. وما یؤمن یہاں پہ میں ایک لفظ کھا گئی ہوں, اکثرو. جی آپ اب بتاؤ گے مہر النساء. جی ٹیچر. ترجمہ کرو. وما یؤمن, اور نہیں وہ ایمان لاتے. ٹھیک ہے, وہ ہم تب دیکھیں کہتے ہیں جب ہم پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں سے کوئی فائل نکل کے باہر آیا ہوا ہے کہ نہیں آیا ہوا. ٹھیک ہے, اگر تو کوئی آیا ہوا ہے تو پھر ہم اس کا نام لیتے ہیں, اور اگر کوئی فائل نہیں نکلا ہوا تو پھر ہم وہ کا لفظ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جب بھی پہلا اور چوتھا سیغہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے ہم جملے میں دیکھ لیتے ہیں کہ کوئی فائل تو نہیں آیا ہوا پیش والا, کوئی اسم تو نہیں آیا ہوا, پھر ہم وہ کا استعمال کریں گے یا نہیں کریں گے. تو اب اس میں ایک تو لفظ ہے اکثرہم اور ایک ہے باللہ. کیا ان میں سے کوئی فائل ہے؟ جی اکثرہم جو ہے وہ رفع حالت میں ہے, تو یہ مرکب اضافی ہے اور یہ فاعل ہوگا یؤمنو کا. تو پھر ہم جب فائل نکل کے باہر ظاہر ہو جائے پھر ہم یا کا ترجمہ نہیں کرتے, پھر وہ صرف فعل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جی ٹیچر. تو نہیں ایمان لایا. اب میں اس کو پاسٹ میں کروں گی یا فیوچر میں کروں گی؟ فیوچر میں ٹیچر. جی, اور نہیں ایمان لاتے ان میں سے اکثر کس پہ؟ اللہ پر. اللہ پر. اللہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ پر. اللہ نہیں, اللہ مگر یا سوائے. وہم مشرکون, وہ مشرک ہے. اور وہ سوائے ان شرک کے کرنے وہ جو مشرک ہیں, وہ سب جو مشرک ہیں. جی. اللہ پہ نہیں ایمان لاتے اکثر ان میں سے اللہ پر. اب یہاں پہ سوائے نہیں کہیں گے نا اللہ کا ترجمہ, ورنہ ترجمہ غلط ہو رہا ہے. مگر وہ لوگ جو مشرک ہیں. اب یومینو کا ترجمہ آپ دیکھ رہے ہو کہ کیا ہو رہا ہے,
صرف سمپل ہم نے کہا کہ نہیں ایمان لاتے اور نہ ایمان لائیں گے، مطلب پریزنٹ اینڈ فیوچر، ابھی بھی نہیں لا رہے اور آئندہ بھی نہیں لائیں گے، لیکن ہم نے کوئی اضافی میننگ نہیں ڈالا اس کے اندر، جی ٹھیک ہے. لیکن اوور آل سب کی بات ہو رہی ہے. تو ان جنرل جب بھی بات ہوتی ہے ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ ان جنرل جب بات ہو رہی ہے تو ہم نے ایک دفعہ مطلب باب افعال کا ذکر الفاظ استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ اوور آل جب بات ہو رہی ہے، ان جنرل جب بات ہو رہی ہے تو ہمیں باب افعال نظر آ رہا ہے. پھر یہاں پہ میرے پاس ہے جی صورت، یہاں پہ بھی وہ بالکل وہی سیم ہے. زیادہ تر آپ دیکھ رہے ہو کہ فعل مضارع میں ہمیں یہ ملتا ہے باب افعال نا. پہلے پارے میں بھی ہم نے شروع پیج پہ ہی دیکھا تھا 8-10 مثالیں. العنکبوت ہے، العنکبوت، اور اس کی آیت ہے 67. یہاں پہ ایک کوشچن والا حمزہ آ گیا، ف بالباطل باطلی یؤمنون، کیا ترجمہ کریں گے؟ ابھی جس کی باری نہیں آئی وہ جی بشرا آپ بولو. جی فَبِالْبَاطِلِ یُؤْمِنُونَ، بالباطل کیا پس تو کیا باطل پر فا کا مطلب تو بھی ہوتا ہے نا، تو کیا جی باطل پر یؤمنون ایمان لاتے ہیں. جی ایمان لاتے ہیں. اب ہمیں پتا ہے کہ ہر فعل کے اندر ایک فاعل چھپ کے بیٹھا ہوتا ہے، پتہ ہے کہ نہیں پتا؟ جی اور کون کون سے ایسے فعل ہیں جس میں سے فاعل باہر نکل سکتا ہے؟ پہلا اور چوتھا، اور باقی ساروں میں کیا ہوتا ہے؟ باقی سب ان کے اندر ہی ہوتا ہے. لازمی ان کے اندر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، نکل ہی نہیں سکتا. وہ سارے باقی جو 12 یا 13 فعل ہیں ان کے اندر لاک لگا ہوا ہے، اس میں سے فائل نکل کے باہر نہیں آ سکتا. اس میں ہم نے لازمی فائل کا ترجمہ کرنا ہے. آپ نے کیا بھی؟ مس کر دیا آپ نے. کیا پس باطل پر تو ایمان کیا لاتے ہیں. وہ پس باطل سب، پر وہ سب ایمان لاتے ہیں. تو کیا وہ سب باطل پر باطل ایمان پر لاتے ہیں. ایمان لاتے ہیں یا یقین رکھتے ہیں؟ جی تو آپ نے کوئی چیز اضافہ کیا ترجمے میں؟ سمپل کہا نا کہ ایمان لاتے ہیں، وہ سب ایمان لاتے ہیں. ایمان لاتے ہیں. جی لیکن ویسے آپ کو پتا ہے کہ بہت زیادہ ایمان لائیں گے. ایمان تو ایک ہی دفعہ لایا جاتا ہے نا، بار بار تو نہیں ایمان لایا جاتا. جب کوئی ایمان لاتا ہے تو ایک ہی دفعہ لے آتا ہے نا جی ایمان. جی یہ تو نہیں ہوتا کہ آج میں ایمان لاؤں گی، کل پھر لے کے آؤں گی، پرسوں پھر لے کے آؤں گی، ٹھیک ہے. جی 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 تو کیا ترجمہ ہے؟ تو کیا وہ باطل پر یقین رکھتے ہیں، اور آگے تھا وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ، اور اللہ کی نعمت کا انکار کرتے ہیں. جی اور اللہ باطل کی پہ نعمت ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں. نہ شکر کرتے ہیں. جی تو یہاں پہ یؤمنون جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ علامت مضارع پیش والی،
تو جیسی علامت مضارع پیش والی ہے تو ہم سب سے پہلے کیا چیک کریں گے کہ اس کا عین کیسا ہے، مجہول ہے کہ معروف ہے؟ کیا اس کا عین کلمہ کون سا ہے؟ یہ معروف میں آتا ہے کیونکہ پہلے تین تمام ابواب کی عین زیر والی ہوتی ہے، ماسرائے چوتھے پانچویں کی، جی تو اس کی عین زیر والی ہے تو اس لیے یہ معروف ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو معروف جب پیش سے شروع ہوتا ہے تو کن گروپ میں سے آ سکتا ہے وہ؟ پہلے تین گروپس میں سے۔ بالکل، تو یہاں پھر وہی والی بات آتی ہے کہ نہ تو میم پہ شدہ ہے اور نہ حمزہ کے بعد الف ہے، جی تو تو یہ باب آٹومیٹکلی پھر افعال تیسرا باب افعال سے ہے یہ، جی ٹھیک ہے، یہ ہمارا باب افعال سے ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ تو جہاں پہ بھی ہم جی دیکھ رہے ہیں وہ اسی طرح سے ہے کہ ہمیں جب نظر آ رہا ہے تو ہمیں جی اب ہمارے پاس تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے، تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ مجھے کہا گیا تھا کہ ہم نے ان کی گردانیں بھی نہیں کی ہوئی، ایسی بات ہے نا عظما؟ جی ٹیچر، جی تو پھر ٹیچر، ہم اس کی ایک گردان کر لیتے ہیں باب افعال کی، جی ٹیچر۔ تاکہ ساتھ ساتھ ہماری گردانیں بھی ہو جائیں۔ فعل ماضی کی، ماضی معروف، ٹھیک ہے، تو اس میں ہمیں جس طرح آلریڈی ہم سب جانتے ہیں، ہم بہت دفعہ سیکھ چکے ہیں کہ اوپر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، عدد آ جاتا ہے، واحد، تثنیہ اور جمع، اور اس کے بعد آگے جب ہم چلتے ہیں تو ہمارے پاس آ جاتی ہے جنس، یہاں پہ ہم لکھ لیں گے اس کی جنس، یہاں پہ ہم عدد اور جنس، اور نیچے جو ہے ہمارے پاس آ جاتا ہے گروپ، یہ ہم لکھیں گے سب سے پہلے ہمارے پاس آ جاتا ہے، کون ساتھ ساتھ بولتے جائیں، سب سے پہلی لائن کس کی آتی ہے؟ واحد مذکر کی، مذکر غائب کی۔ جی واحد مذکر غائب۔ نہیں، ابھی واحد شاید تو نہیں آ رہا، ابھی تو ہم صرف اس کا سانچہ بنا رہے ہیں۔ مذکر غائب، مذکر غائب، اور اس کے نیچے آئے گا مؤنث غائب، پھر اس کے نیچے کیا آتا ہے؟ مذکر حاضر، مذکر حاضر، مؤنث حاضر، اور پھر مؤنث حاضر، مؤنث حاضر، اور سب سے آخر میں کیا آتا ہے؟ متکلم، متکلم۔ مذکر متکلم، مؤنث۔ مذکر و مؤنث ایک ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ یہ ہمارا نقشہ بن گیا۔ اب اس میں ہم باب افعال سے بنائیں گے، کوئی ایک لفظ ہم اٹھا لیتے ہیں باب افعال کا، میرے پاس کوئی آسان ورڈ اٹھا لوں تاکہ لکھنا آسان ہو ٹیچر مجھے۔ صدقہ سے بنا لیں، وہی ہمارا چل رہا ہے سب کا۔ ٹھیک ہو گیا، صدقہ سے اگر ہم لیتے ہیں تو سب سے پہلا ورڈ ہمارا بن جائے گا، اب میں ایک ایک کا نام لوں گی، وہ مجھے بتائیں گے۔ بشرا آپ پہلا ورڈ بتاؤ، مذکر غائب، اصدقہ، اصدقہ، ٹھیک ہو گیا۔ ہم نے کہا تھا کہ
سب سے پہلے ایک حمزہ اضافی آتا ہے زبر کے ساتھ. فا کلمہ ہم نے پڑھا تھا کہ وہ 4 گروپ جو حمزہ سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، جیسا باب افعال ہے، انفعال، افتیار اور استفعال. اس میں ساکن بھی آتا ہے. باقی ساری ماضی جو ہیں صرف زبروں سے بنتی ہیں. جہاں پہ نام میں ساکن وہیں لفظ میں ساکن. فا کلمہ ساکن تو ہم نے اپنے فا کلمہ کو ساکن کر دیا، صاد کو، اور باقی سب پہ آنکھیں بند کر کے زبریں ڈال دی، تو بن گیا اصدقا. جی عابدہ اگلا ورڈ تسنیہ کا. جی عابدہ. بولے جا رہی اصدقا. اصدقا بالکل ٹھیک ہو گیا. اور افشاں خان اس کے آپ جمع بتاؤ گے. اصدقو. اصدقو زبردست ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. جی اگلا ورڈ کوثر آپ بتاؤ گے اس کی مؤنث کی پہلی شکل. اصدقت. اصدقت بالکل پرفیکٹ ہو گیا. اصدقت. جی تسنیہ کوثر، ابھی آپ نے کوثر آپ نے بولا ہے. جی مہر النساء. اصدقتا زبردست ہو گیا. اصدقتا. جی سمینہ خان. جی اصدقنا. زبردست. جو لاسٹ لیٹر ہوتا ہے اس کو ہم ساکن کر دیتے ہیں اصدق، اور آگے ہم کس کا اضافہ کر دیتے ہیں؟ نون نسواں کا. ماشاءاللہ ساروں کو تو آتا ہے. اصدقنا. اب ہم آ جاتے ہیں حاضر پہ. سمینہ خان بلکہ میرون صاحب آپ نے سنا دیے. جی حاضر کی پہلی شکل. اصدقتا. بالکل. اب جو ہم نے لاسٹ لیٹر کو ساکن کیا وہ اینڈ تک اب ساکن ہی رہے گا. پہلے 5 الفاظ میں ہم نے کیا سیکھا تھا کہ جو لاسٹ لیٹر ہے مادے کا، بلکہ عین کلمہ کی بات ہم کہہ رہے تھے کہ وہ حرکت والا ہوتا ہے. بلکہ جو لاسٹ لیٹر ہے اصدقا، اصدقا، اصدقو، قاف کی بات کر رہی ہوں جو مادے کا لاسٹ لیٹر ہے. پھر اصدقت، پھر کاف پہ زبر ہے اصدقت، اصدقتا، پھر قاف پہ زبر ہے. اب 6 پہ آ کے قاف ساکن ہوا تو اب اینڈ تک ساکن ہی رہے گا. ٹھیک ہے. اصدق اتنا ہم بول کے پھر آگے ایڈ کریں گے جو بھی کرنا ہے. اصدق کیا بتایا آپ نے؟ اصدقتا. بالکل ٹھیک ہو گیا. شکیلہ آپ بتاؤ گے. اصدقتما. اصدق تما. تما بالکل پرفیکٹ. اور جمع کے لیے عظمی اطہر. ٹیچر مذکر کی جمع اصدقتم. اصدق تم. کوئی بچہ ہے جو مس کر دیا؟ میں نے پوری لائن میں نے ختم کر دی ہے. کوئی بچہ جس کو مس کی ہے؟ لائن پوری ہو گئی ہے؟ جی ٹیچر. جی ٹھیک ہو گیا. آگے چلتے ہیں جی. ہم دوبارہ سے مؤنث حاضر پہ پہلے نام سے دوبارہ شروع کر رہی ہوں. افشا خان. جی واحد مؤنث. اصدقتی. زبردست ہو گیا. اصدق تی
अस्दक्ती, अज़दक़्तुमा, अस्दक्तुमा बिल्कुल रिपीट होता है। जी, अज़दक़्तुन्ना, सॉरी गड़बड़ कर दी। अस्दक्तुमा और अस्दक आपने कहा तुन्ना। तुन्ना, गुड। अस्दक तुन्ना। अज़दक़्तु, कोई मुश्किल लग रही है किसी को? सबको माशाल्लाह मुस्तकली ऑलरेडी मैं आता है। अब माशाल्लाह सब लाइक फाइक बच्चे बन गए हैं। आप बता दीजिए। मुस्तकली साथ तर्जमा, टीचर तर्जमा भी साथ थोड़ा सा इसका कर। ये भी कर लेते हैं। अभी हमने देखा कि इसमें से कोई भी हमने इजाफा नहीं किया, जो सिंपल तर्जमा है वही हो रहा है। ये मैं आपको समझाना चाहा ये मिसालें दिखा के कि कहीं भी हमने कुछ इजाफा नहीं किया, मीनिंग वही है, लेकिन आपको वैसे खुद से पता है कि इसमें क्या इजाफी चीजें शामिल हो रही हैं, लेकिन रिटन शक्ल में कहीं पे भी कुरान में कुछ इजाफी लफ्ज का इस्तेमाल नहीं किया गया, अल्फाज का। जी जी मुस्तकली मैं बताऊं। जी बताओ बुशरा। अस्दक्तु, अस्दक्तु, अस्दकना, अस्दकना। ठीक हो गया जी। अस्दक ना और अस्दकना। बिल्कुल जबरदस्त हो गया ये हमारी माशाल्लाह गर्दान मुकम्मल हुई। अस्दक ना, ठीक है। तो ये हमारी माशाल्लाह आज हमने माजी मारूफ की गर्दान मुकम्मल कर ली। अब इसी की जो मजहूल है, टाइम हमारे पास क्योंकि 2 मिनट रह गए हैं, तो मैं आपसे जबानी करवाने लगी हूँ और आप लोगों ने इसको फिर खुद से करके मुझे असाइनमेंट भेजनी है, ठीक है। सिर्फ हम जानते हैं कि मारूफ को मजहूल बनाने के लिए सिर्फ 2 तब्दीलियां की जाती हैं। कौसर आप बताओगी वो क्या 2 तब्दीलियां होती हैं? किसी भी मारूफ माजी मारूफ को मजहूल बनाने के लिए क्या 2 चेंजेस होती हैं कि वो मजहूल बन जाता है? या को पेश लगाना है। किसको? ये तो हम मुजारे की बात तो नहीं कर रहे हैं, हम तो हमने तो माजी बनाया है ना, इसको मजहूल बनाना है। अच्छा, असलम, अस्दका, अस्दका, अस्दकू, इन अल्फाज की अस्दका, बात हो रही है। इसमें मैं क्या तब्दीली फा करूंगी कलमा को कि मेरा वो मजहूल बन जाए? फा कलमा को मैं बताऊं। नहीं बेटा उसको बताने दें, बुशरा आप बंद। जी अच्छा जी। जी फा कलमा को जम्मा लेना है। क्या लेना है? फा कलमा को जम्मा जम्मा देना है आ, और आइन कलमे को जेर देना है। ओके। आ, हम क्या जो एक लफ्ज ऑलरेडी साकिन है उसको तब्दील कर सकते हैं? अफशा खान आपको याद है? जी, माजी इसका मजहूल मादी मजहूल बनेगा उस दिका। तरीका क्या है? मैंने क्या तरीका सिखाया मजहूल बनाने के लिए? हमजातुल, क्या मैंने कहा है 2 तब्दीलियां की जाती हैं, वो क्या हैं? हाँ, आइन कलमे पे अभी फतह है, आइन कलमे को कसरा दे देंगे, ठीक तो है, दाल पे कसरा आएगा, और हमजातुल वसल पे अभी फतह है, उसको हम दम्मा देंगे। बिल्कुल जी। बुशरा आप क्या कहना चाहोगे, माजी मजहूल कैसे बनता है? जी माजी माजी मजहूल भी इसी तरह बनता है कि उसका हमजा असली को हम दमा दे देंगे और जो आइन कलिमा है वो कसरा हो जाएगा और मेरे जो साकिन है वो साकिन है। बिल्कुल, लेकिन मेरा पॉइंट अभी भी नहीं पहुंचे वहां तक। और कौन जी? शकीला आप बताओ। जी बाजी मैं बोलूं और एक याद आ गया। जी शुरू के 3 बाप की
कि हमजा पेश वाली होती है, वो मतलब पहला वर्ड पेश वाला होता है, ठीक है। और बाकी वो आइन कलमा जेर वाला होता है, जबर वाला होता है, और आखिर में भी जबर होता है। लेकिन हम मजहूल बनाएंगे तो हम उसको उसके हमजा को पेश दे देंगे और आइन कलमे के नीचे जेर आ जाएगी, और ठीक है। आखिरी वर्ड वैसे ही जबर जो हरकत है वो ही रहेगी इसके ऊपर। जी बस थोड़ा सा ठीक कर दिया, थोड़ा सा गड़बड़ कर दी। वो जो पहले 3 पेश वाले वो हमारे मुजारे में आते हैं, हम तो माजी बना रहे हैं ना, और माजी में ये हमने मुजारे के सीखा था कि सिर्फ और सिर्फ जबरों से माजी बनता है, ठीक है, यानी कि माजी में सिर्फ जबरों का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे जो हम गड़बड़ थोड़ी सी जो हुई है वो ये है कि मैं जो पॉइंट्स किसी के जहन में नहीं आया, मैंने कहा था सबसे पहले आइन को, मजहूल की आइन को जेर देंगे, ठीक है। मसलन यहाँ पे मैं लिखती हूँ एक फा कलेमा, फिर उसके बाद आता है आइन कलेमा, और उसके बाद आता है लाम कलेमा, और क्योंकि ये बाबे इफ़आल है तो शुरू में एक हमजा आ जाएगी, ठीक है। तो मैंने ये कहा कि माजी सिर्फ जबरों से बनता है, साकिन आ सकता है। अब फा के ऊपर ऑलरेडी साकिन है, साकिन को हम टच नहीं कर सकते, सब बच्चे याद रखें, साकिन को हम टच नहीं कर सकते। सबसे पहली जो आपने अमल करना है वो आइन को ढूंढ के सर्कल कर लेना है। सबसे पहला असूल मैंने आप लोगों को क्या सिखाया कि मादे को तलाश करो, हर दफा मैं यही कहती हूँ ना कि मादे को तलाश करो। अब मादे को तलाश करके आपने उसको, माजी मजहूल का आइन कैसा होता है समीना खान? जी, मादी मजहूल का आइन कसरा के साथ होता है, हमेशा कसरा वाला होता है, इसको तो मैंने दे देना है कसरा, ठीक है। और उससे पहले जितने भी हरकत वाले लेटर हैं, मुतहरक लेटर, उन तमाम को पेश देनी है। यहाँ पे तो एक है ना, क्योंकि साकिन को नहीं हम टच कर सकते, तो इस हमजा को मैं पेश दे दूंगी। कुछ ऐसे भी अल्फाज होंगे जिस तरह सीनते सांचे वाला, जिसमें एक से ज्यादा लेटर्स होंगे, तो आपने जितने भी हरकत वाले लेटर हैं आइन कलेमा से पहले उन सबको पेश देनी है। पॉइंट समझ आइए? कायदा जी अपने टीचर, ऐसे ये याद आपने रखना है। वो लिखवाया है, जी टीचर आपने लिखवाया भी होगा ये। बिल्कुल। स्टेप नंबर 1 आपने मादा तलाश करना है। अब जिस तरह अस्दकू है तो इसका मादा आपने साद दाल काफ, इसको सर्कल कर लो। फिर उसकी आइन तलाश करो, इसकी दाल है, दाल को आपने जेर दे दी, और दाल के बाद वाला कुछ भी नहीं बदलेगा, वो एज इट इज रहेगा। दाल को जेर दी, और इसके पीछे आपने देखा कितने हरकत वाले लेटर हैं, सिर्फ हमजा, उसको पेश दे दी, तो क्या लफ्ज बना मेहरुन्निसा? जी मेहरुन्निसा क्या बना? तो उस दिका, बिल्कुल परफेक्ट हो गया, उस दिका। अब उस दिका को हम उसी तरह मुकम्मल करेंगे, उस दिका, उस दिका, उस दिकू, उस दिकत, उस दिकता, उस दिकना, उस दिकता, उस दिक तुमा, उस दिक तुम, उस दिकती, उस दिक तुमा, उस दिक तुन्ना, उस दिक तू, उस दिकना, उस दिकना। बाकी गर्दान में कोई तब्दीली नहीं आएगी, सब स्टार्टिंग हमारी चेंज हुई है। सबको क्लियर है? अब मजहूल की गर्दान आप लोगों ने खुद बनानी है, इसी की अस्दका की, और मुझे सेंड करनी है, ठीक है जी। बाजी उस दिका, उसका तर्जुमा क्या होगा? जी अब अस्दका का क्या तर्जुमे में होगा? उसने सदका किया। जी उस एक मुजक्कर ने सदका किया, हाँ, उन 2 मुजक्करों ने सदका किया, उन सब मुजक्करों ने सदका किया, उस एक मुअन्नस ने सदका किया,
उस, तू एक मुजक्कर ने सदका किया, तू एक मुअन्नस ने सदका किया, मैंने सदका किया। ठीक है, मैं एक मुजक्कर या मैं एक मुअन्नस ने सदका किया। इसी तरह तुम दोनों ने सदका किया, तुम दो मुजक्करों ने या तुम दो मुअन्नसों ने सदका किया, हम दोनों ने सदका किया। या फिर जमा में आ जाएगा तुम सब ने सदका किया, तुम सब मुजक्करों ने सदका किया, तुम सब मुअन्नसों ने सदका किया, हम सब मुजक्कर या मुअन्नसों ने सदका किया। तो कुछ हमने एडिशनल तो नहीं ऐड किया ना इसमें? टीचर आपने ये पिछली दफा जब हलाका का बोला था तो इसका तर्जुमा आपने कराया था उसको हलाक किया गया, तो इसका ज़का का जो बेटा जो वो हमने मुरतब उसने मजहूल हलाक मजहूल किया। में किया था बेटा। हमने कहा था कि मजहूल के अंदर फाइल नहीं होता बल्कि मफूल होता है। अच्छा, अब जब हम इसलिए बात तो उसने करेंगे, हलाक किया। अच्छा अच्छा अब सही जब मैं कहूंगी ना उसका उस दिका, अब यहाँ पे फाइल जी निकल गया और मफूल आ गया, जिसको हम क्या सही कहेंगे? सही नाइबुल फाइल। सही तो अब मेरा तर्जुमा क्या होगा? यानी कि उस दिका के अंदर अब मफूल है, तो अब मैं कहूंगी उसको, उसने असदका का क्या हमने किया था? उस एक ने सच बोला, या तो आप क्या कहेंगे? उस एक मुजक्कर, कैसे करेंगे इसका? बुलवाया गया, सच बुलवाया गया। टीचर ये अज़दका का अगर हम ऐसे बोले उससे सच कहा, उससे या उसने? नहीं, ने में तो उस फाइल बन एक जाता है, हमने मुजक्कर ने मफूल बनाना है। मजहूल के अंदर तो मफूल होता है ना, फाइल तो मिसिंग होता ही नहीं है। यानी कि किसी और उस ने एक उससे मुजक्कर से बुलवाया, सच बुलवाया, उस एक बुलवाया गया, मुजक्कर से सच से बुलाया गया। बुलवाया उससे गया। सच बुलवाया गया, उस एक मुजक्कर से सच बुलवाया गया। जी यानी कि बुलवाने वाला कोई और है। समझो गन रख दी, उज़मा ने बुशरा पे गन रखी और कहा सच बताओ, तो अब बुशरा से बुलवाया जा टीचर रहा है ना शकीला सच। का रखो। टीचर देखिए ये मेरे जहन में ऐसा आ रहा है कि जैसे हम अज़दका का तर्जुमा कर रहे हैं वही हम सादा माजी जब आता है तो हम उसका तर्जुमा करते हैं, तो कुछ फर्क मुझे नहीं लग रहा इसके अंदर। देखो बेटा, मैंने आपको कहा तर्जुमे में कोई फर्क नहीं हो रहा, लेकिन अब आपको ये पता है कि ये जो सच बुलवाया जा रहा है सिर्फ एक दफा की बात है। समझ लो कि सही बुशरा ने आपको गन रख के आपको कहा कि सच बताओ ये ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ। यानी कि वो एक अब सब दफा का सच बुलवाया गया है, बार बार का सही। एक्शन नहीं है। ठीक है, अच्छा मैं ये समझ रही थी तर्जुमे में भी कुछ फर्क आएगा, लेकिन अब मैं समझ गई कि मतलब एक दफा के लिए हम इस तरह के उसमें लिखेंगे अगर एक दफा का वाकया है, इफाद। एक ही दफा गन रख के आपसे सच बुलवाया जा रहा है, या आप कोर्ट में हो और आपको अदालत में जज कह रहे हैं कि कुरान पे हाथ रख के कहो, जो भी कहोगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहोगे, वो एक ही दफा सच बोलोगे ना। वो बात बार बार तो नहीं जाके आप सच बोलोगे। वो एक दफा की बात है कि आपने सही कोर्ट में कोई गवाही दी, तो अब जज आपसे सही टीचर सच ये बुलवा रहा है। ठीक है, ये टीचर अल्हम्दुलिल्लाह। ये ठीक हो गया। टीचर ये अज़दका, जी टीचर हमने अखराजा का किया था, उसने निकाला। खराजा वो निकला, अखराजा उसने निकाला। अब जी हमने ये सदका, उसने सच बोला। असदका टीचर इसका तर्जुमा यही होगा, उसने सच कहा या उस एक उससे उस उससे एक सच। मुजक्कर ने सच बोला। टीचर ये जी मुतअद्दी नहीं हो जाएगा, किसी दूसरे पे काम होगा, तो फिर असदका का तर्जुमा क्या होगा टीचर? क्या चीज? उस नेम आएगा, उसमें मारूफ में ने आएगा और उसमें से आएगा मजहूल में। उससे सच बुलवाया गया और उसने सच बोला। टीचर थोड़ी अच्छा, सी मैं आपको कंफ्यूज हो। बताती टीचर हूँ। देखिए, हमने किया था खराजा वो निकला, अखराजा उसने निकाला। जी मैं आपको क्लियर अब हमने करती जब हूँ, मैं सदा आपको का किया। जी मैं जी आपको क्लियर करती हूँ। मसलन एक लफ्ज है अज़्ज़ा, ये मैं अब वो इसमें वो इदगाम हुआ है अज़्ज़ा, उसने
عزت دی. اب دی میں اس نے جو ہے وہ کسی اور کو عزت دے رہا ہے نا. جی جی ہاں. اس نے عزت دی. اسر اس نے چھپا دیا، یعنی کہ چھپایا کسی اور چیز کو نا. سمجھ آ رہی بات؟ جی ہاں. وہ کوئی اور بندہ ہے اور چھپا کسی اور چیز کو رہا ہے، اپنے آپ کو تو نہیں چھپا رہا نا. اگر وہ ہوتا وہ چھپ گیا تو وہ کیا ہو جاتا؟ وہ چھپ اپنے گیا آپ پہ کام ہو رہا ہے، اس کا لازم ہو جاتا پھر ہے نا لازم ٹیچر ہوتا. کارن. اب ہے کہ وہ اس نے چھپا دیا. اب یہ متعدی ہو گیا نا. ٹیچر یہ متعدی تو اس کا ٹیچر متعدی ہو رہا ہے نا، جی تو اس کا ترجمہ پھر اس نے صدقہ کیا. ٹیچر یہ تو پھر ماضی میں جا رہا ہے، صدقہ کا ہو رہا تو ہے. ماضی ہی پڑھ رہے ہیں استقا ہم، ماضی پڑھ رہے ہیں. اس نے صدقہ کیا. اب ٹھیک ہو صدقہ گیا. اپنے آپ کو تو نہیں صدقہ کر رہا نا. کوئی پیسے ہوں گے جو صدقہ کر رہا ہے، یا کوئی جانور ہوگا جو صدقہ کر رہا ہے، کوئی مرغی ہوگی یا بکرا ہوگا تو کسی اور چیز کو ہی صدقہ کر رہا ہے نا، اپنے آپ کو تو نہیں صدقہ کر رہا. جی ٹیچر ٹھیک اس ہے. کو چپ کروا. ازل اس نے گمراہ کر دیا. ایک ہے کہ وہ گمراہ ہوا، اب یہاں پہ لازم ہے وہ گمراہ ہوا. اور ایک ہے ازل اس نے گمراہ کر دیا، اب وہ کسی اور کو کر رہا ہے. جی فرق یہ سمجھ آ رہی ہے؟ متعدی ہو رہا ہے. سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی اس بات کی؟ جی ٹیچر آ رہی ہے. تو میننگ ایک ہے کہ اپنے اوپر کرتا ہے اور ایک ہے کسی دوسرے کو کرتا ہے. اسلما اس نے فرما برداری کی. اب فرما برداری وہ اللہ کی کر رہا ہے یا کسی اپنے باس کی کر رہا ہے یا اپنے پیرنٹس کی کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اب باب افعال کا میننگ بن رہا ہے. جہاں پہ وہ اپنے آپ پہ کرتا ہے وہاں پہ وہ پہ لازم ہوتا ہے. داخلہ وہ داخل ہوا، اب یہ آپ کا لازم ہو گیا. داخلہ وہ داخل ہوا، یعنی کہ وہ خود داخل ہوا. اور ادخلہ اس نے داخل کیا، اس نے داخل کیا. اب وہ کسی اور کو داخل کر رہے. سمجھ آئی فرق؟ جی ٹیچر. خارجہ مجھول ہوگا تو وہ نکلا، وہ خود نکلا، یعنی کہ خارجہ وہ نکلا. اخرجہ اس نے نکالا. اور ٹیچر اس کا مجہول اسے اخرجہ. نکالا گیا، اس نے اخرجہ اس سے وہ نکالا گیا. اخرجہ وہ نکالا گیا. جی اب اس میں سے فائل ہٹ گئے فائل اور ہٹ گیا. مفعول اس اخرجہ. کو نکلوایا گیا یا اس نے اس کو نکلایا گیا مجھول میں. بیٹا جملہ آپ کسی طرح بھی بنا سکتے ہو، میننگ آپ کی وہ رہنی چاہیے. صحیح. اس نے نکالا تو اب یہاں پہ وہ فائل بن کے کام کر رہا ہے. وہ نکالا گیا ٹھیک ہے. تو اب وہ جو ہے ترجمے وہ میں آ کے نا مفعول ہے جو نکالا گیا ہے. نکالنے والا کوئی اور ہے یا اس کو نکالا گیا. آپ جملہ جس طرح بھی بناؤ بس مفعول کا میننگ نکلنا چاہیے. جی ٹیچر. ٹھیک ہے خرجہ اخرجہ اخرجہ. جی. اسلحہ اس لیہا، صالحہ اس نے صلح کی، اسلحہ اس نے صلح کرائی. اور اس لیہا کیسے کریں گے ترجمہ؟ اس کی اصلاح کی گئی. اس کی اصلاح کی گئی. ٹھیک ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. ٹیچر ویسے یہ تینوں بنانی چاہیے نا ساتھ رکھ کے ترجمے کے ساتھ، پھر جی میرا خیال ہے کلیئر ہوگا جی انشاءاللہ. کافی حد تک آئی تھنک کلیئر ہو گیا آپ لوگوں کو. الحمدللہ ٹیچر بہت زیادہ. سب کو کلیئر ہو گیا بیٹا؟ جی الحمدللہ. جی الحمدللہ. گڈ ہو گیا ماشاء اللہ. چلیں جی انشاءاللہ مجہول کی آپ لوگ مجھے گردان بنا کے بھیجو گے اور انشاءاللہ تعالی
اگلی کلاس میں ہم پھر ملیں گے. تھوڑا سا ٹائم اوپر لے لیا, اس کے لیے بہت معذرت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی دعا پڑھتے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام جزاک اللہ خیر کثیر. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك واتوب اليك. جزاک